السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میاں حسیم مدنی, بیورو چیف, لاہور پوسٹ, گجراں والا. اچھا بتانا یہ چاہتا ہوں دوستو, یہ ایک اماں جی ہیں جو نہ بول رہی ہیں نہ یہ سن سکتی ہیں کچھ, اور یہ گزشتہ 8 دنوں سے لاری اڈا بالکل عثمانیہ ہوٹل کے ساتھ, علی ہوٹل ہے اس کے سامنے یہ بیٹھی ہوئی ہیں, اور یہ بڑی پریشان ہیں. ان کی حالت دیکھیں, یہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے, یہ ایک شاپر ہے, جوتا ہے ان کا, ان کی بوتل پڑی ہوئی ہے, اور یہ بڑی پریشان ہے. ان کی اس خبر کو وائرل کیا جائے تاکہ ان کے گھر پتہ چلے, ان کی خبر پیچھے پہنچ سکے. ان کی اگر کوئی ہیلپ کر دے, کوئی مسیحا ایسا ہو جو ثواب لینا چاہتا ہو, آ کے ان سے مل بھی سکتے ہیں. اس وقت بھی یہ 8 دن سے اسی پارک میں موجود ہیں, ادھر ہی بیٹھی ہوئی ہیں. لہٰذا اس خبر کو میکسیمم شیئر کریں, وائرل کریں برائے مہربانی, ان کی مدد کریں تاکہ اپنے گھر پہنچ سکیں.